बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। एडजेक्टिव्स के हवाले से हम बात कर रहे थे। आज हम एडजेक्टिव ही के हवाले से बात करेंगे। आप लोगों के फीडबैक को मद्देनज़र रखते हुए हम एडजेक्टिव्स को मज़ीद सिंप्लीफाई करेंगे ताकि जो हमारे मकामी लोग हैं, जो उर्दू ज़ुबान को ज़्यादा सही तरीके से समझते हैं, उनके लिए आज हम उर्दू में ही सारा एडजेक्टिव डिफ़ाइन करेंगे। तो एडजेक्टिव्स इसमें सिफ्त वो लफ्ज़ जो किसी इस्म, नाउन या इसमें ज़मीर प्रोनाउन की अच्छाई, बुराई और तादाद या मिक़दार वग़ैरह को ज़ाहिर करे, उसे इसमें सिफ्त कहते हैं। इसमें सिफ्त को हम प्रेडिकेट यानी तशरीह करना, असबात में बयान करना के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं और इसके अलावा एट्रीब्यूट यानी मंसूब करना, बाइस समझना के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। एट्रीब्यूटिवली एडजेक्टिव्स की मिसाल ये है, द लेज़ी बॉय वॉज पनिश्ड, यानी लड़का सुस्त है इसलिए उसको सज़ा दी गई। चूँकि ये खिताब या मंसूब करना के तौर पर इस्तेमाल किया गया है, इसलिए इसको एट्रीब्यूटिवली एडजेक्टिव्स यानी असबाती इसमें सिफ्त कहते हैं। प्रेडिकेटिवली एडजेक्टिव्स जब हम इसमें सिफ्त अपने जुमले की तशरीह कर रहा हो, यानी कि दिस बॉय इज़, इस जुमले में इसकी सेंस क्लियर नहीं हो रही, लेकिन जब लफ्ज़ लेज़ी यानी सुस्त इसमें सिफ्त लगा देंगे तो ये लफ्ज़ उसकी सही मायनों में तशरीह कर देगा और पता चल जाएगा कि लड़का काहिल है, इसलिए इसको सज़ा दी गई। इसमें सिफ्त की इक़साम, काइंड्स ऑफ एडजेक्टिव्स, उसमें जो एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी जिसको इसमें सिफ्त ज़ाती कहते हैं, वो अल्फाज जो किसी चीज़ या शख्स की हासियत की वजाहत करे, या वो अल्फाज जो किसी नाउन, इस्म या प्रोनाउन इसमें ज़मीर की ज़ाती अच्छाई या बुराई को ज़ाहिर करें, उनको उर्दू में सिफ्त ज़ाती और अंग्रेज़ी में एडजेक्टिव्स ऑफ क्वालिटी कहते हैं। मसलन ऐसे लफ्ज़ लार्ज, ऑनेस्ट, वेरी, माय, गुड एसेट्रा इसमें सिफ्त ज़ाती कहलाते हैं। अंग्रेज़ी असूलों के मुताबिक इसमें सिफ्त मारफा यानी प्रॉपर एडजेक्टिव्स को भी एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी में शामिल किया गया है। सिफ्त ज़ाती सवाल का जवाब इस तरह देते हैं, ऑफ व्हाट काइंड, यानी किसी चीज़ या आदमी की कौन सी किस्म। अज़ीज़ तुलबा, इस बात को याद रखिए कि प्रॉपर एडजेक्टिव्स यानी सिफ्त मारफा की मिसाल ऐसे है कि पाकिस्तान इसमें मारफा है और पाकिस्तान की सुगातें और मसनूआत पाकिस्तान की सिफ्त हैं। आप इसको इस तरह जब मुल्क और किसी सुगात वगैरह का इकट्ठे नाम लिया जाए तो उसको प्रॉपर एडजेक्टिव यानी सिफ्त मारफा कहते हैं। एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी, इसमें सिफ्त मिक़दारी, वो अल्फाज जो किसी चीज़ की मिक़दार को ज़ाहिर करें, उर्दू में उनको सिफ्त मिक़दारी यानी मिक़दार और अंग्रेज़ी में एडजेक्टिव ऑफ क्वांटिटी कहते हैं। सिफ्त मिक़दारी सवाल का जवाब हाउ मच यानी कितनी मिक़दार से ज़ाहिर करते हैं, या वो इस्म जो किसी चीज़ की मिक़दार को ज़ाहिर करें कि वो कितनी है, इसमें सिफ्त मिक़दारी कहलाते हैं, मिक़दार से मिक़दारी कहलाते हैं। ऐसे अल्फाज सम, मच, नो, लिटल एसेट्रा इस्तेमाल होते हैं।
ایڈجیکٹو آف نمبرز، اس میں صفت عددی، وہ الفاظ جو چیزوں یا آدمیوں کی تعداد کو ظاہر کریں، اردو میں اس صفت عددی اور انگریزی میں ایڈجیکٹو آف نمبرز کہلاتے ہیں۔ ان کو صفت شماری بھی کہتے ہیں جو لفظ ہاؤ مینی کا جواب دیتے ہیں۔ 5، فیو، نو، مینی، آل، ایسیٹرا اس میں صفت عددی کی مثالیں ہیں جو چیزوں کی تعداد کو ظاہر کرتے ہیں۔ کائنڈز آف نیومرل ایڈجیکٹیوز، آگے اس کی اقسام ہے، اس میں صفت عددی کی اقسام۔ ڈیفینیٹ نیومرل ایڈجیکٹیوز یعنی محدود یا مقرر صفت عددی، وہ اسمائے صفت جو مکمل اور درست تعداد کو ظاہر کرتے ہیں ان کو محدود اور درست صفت عددی کہتے ہیں۔ 1، 2، 3، 4 ایسیٹرا۔ عزیز طلباء، یہاں پر آپ ایک بات یاد رکھیے کہ آرڈینل اور کارڈینل نمبرز ہیں۔ سب سے پہلے کارڈینل نمبرز یعنی بنیادی عدد 1، 2، 3، 4، 5 کارڈینل نمبرز ہیں یعنی بنیادی عدد ہیں۔ اسی طرح آرڈینل نمبرز یعنی ترتیبی نمبرز جو فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ ایسیٹرا ہیں۔ یاد رکھیں کہ بنیادی عدد یعنی کارڈینل نمبرز ہمیں بتاتا ہے کہ کوئی چیز کتنی ہے، مثلاً 1، 2 یا 3 وغیرہ، جبکہ ترتیبی عدد ہمیں چیزوں کو ایک ترتیب میں رکھنے کا بتاتا ہے۔ اس کی دوسری قسم انڈیفینٹ نیومرل ایڈجیکٹیوز یعنی لامحدود صفت عددی، وہ اسمائے صفت جو مکمل اور درست تعداد کو ظاہر نہیں کرتے ان کو لامحدود صفت عددی کہتے ہیں۔ مثال کے طور پر آل، نو، مینی، فیو، سم، اینی، سرٹن، سیورل ایسیٹرا۔ اس کی تیسری جو کائنڈ ہے اس میں ڈسٹریبیوٹیو نیومرل ایڈجیکٹیوز یعنی تقسیمی صفت عددی، وہ اسمائے صفت جو کسی بھی قسم کی تعداد میں سے ہر ایک کو ظاہر کریں، اردو میں تقسیمی صفت عددی اور انگریزی میں ڈسٹریبیوٹیو نیومرل ایڈجیکٹیو کہتے ہیں۔ اس کی مثال میں ایچ، ایوری، ایدر، نائدر وغیرہ کسی چیز کی تقسیم کو ظاہر کرتے ہیں۔ یاد رکھیے ایک جیسا ایڈجیکٹیوز کو ایڈجیکٹیو آف کوانٹٹی اور کبھی ایڈجیکٹیو آف نمبرز کے طور پر استعمال کرتے ہیں۔ جب الفاظ کوانٹٹی کو ظاہر کرتے ہیں وہاں ان کو گنا نہیں جا سکتا، مثلاً I ate some rice، چاولوں کو گنا نہیں جا سکتا، اور جہاں ایڈجیکٹیو آف نمبرز کے طور پر استعمال ہوں وہاں اس کی تعداد کو شمار کر سکتے ہیں۔ ڈسٹریبیوٹیو ایڈجیکٹیوز، اس میں صفت اشاری، وہ الفاظ جو کسی اسم کو ظاہر کریں، جمع اسموں کے لیے دیز اور دوز، واحد اسموں کے لیے دس اینڈ دیٹ کا استعمال کرتے ہیں۔ دس، دیز نزدیک کی چیزوں کو ظاہر کرتے ہیں، جبکہ دوز اور دیٹ دور کی چیزوں کو ظاہر کرتے ہیں۔ عزیز طلباء، انٹروگیٹیو ایڈجیکٹیوز، صفت سوالیہ، جب وٹ، وچ، ہوز کو اسموں یعنی ناؤنز کے ساتھ کوئی سوال پوچھنے کے لیے استعمال کیا جائے تو اردو میں اس کو صفت سوالیہ اور انگریزی میں انٹروگیٹیو ایڈجیکٹیوز کہتے ہیں۔ یاد رکھیں وٹ کو عام فہم یعنی جنرل سینس میں اور وچ کو پسندیدہ فہم میں استعمال کیا جاتا ہے۔ ہم اس بات کو ریپیٹ کریں گے کہ وٹ کو عام فہم یعنی جنرل سینس میں اور وچ کو پسندیدہ فہم میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ ایمفیسائزنگ ایڈجیکٹیوز یعنی صفت تاکیدی،
اون OWN اون اور ویری جملوں میں استعمال کرنا اردو میں صفت تاکیدی اور انگریزی میں emphasizing adjectives کہتے ہیں۔ اسی طرح عزیز طلباء exclamatory adjectives یعنی اس میں صفت استجائیہ یا ندائیہ، یعنی جب لفظ وٹ کو بعض اوقات استجائیہ جملوں میں یعنی ایکسکلیمیٹری میں استعمال کیا جائے اس کو صفت استجائیہ کہتے ہیں۔ مثلاً وٹ اے پیس آف ورک، وٹ این آئیڈیا۔ عزیز طلباء یہ بات یاد رکھیں کہ سائن آف ایکسکلیمیشن ہمیشہ جملے کے آخر میں لگایا جائے گا، وہاں پہ فل اسٹاپ نہیں لگایا جائے گا۔ تو اس جملوں میں جو وٹ اے پیس آف ورک کہ کتنا کمال کا کام ہے، یا وٹ این آئیڈیا کتنا اچھا آئیڈیا ہے، کہ اس کو استجائیہ جملوں یعنی ایکسکلیمیٹری میں جس میں آپ کا جو جملے کے اندر تجسس ہے وہ واضح ہے۔ اسی طرح جو آخری قسم ہے وہ پوزیسو ایڈجیکٹیو یعنی کہ صفت ملکیت، وہ الفاظ جو کسی کی ملکیت کو ظاہر کریں، مائی، یور، اون، ایسیٹراس، وہ پوزیسو اردو میں صفت ملکیت اور انگریزی میں پوزیسو ایڈجیکٹیوز کہتے ہیں۔ عزیزان گرامی، ہم اس کے بعد بات کریں گے نیکسٹ جو پروگرام میں فارمیشن آف ایڈجیکٹیوز فرام ناؤن، فارمیشن آف ایڈجیکٹیو فرام ورب، فارمیشن آف ایڈجیکٹیو فرام ادر ایڈجیکٹیوز، ڈگری آف ایڈجیکٹیوز، پازیٹیو، کمپیریٹیو، سپرلیٹیو، فارمیشن آف کمپیریٹیو اینڈ سپرلیٹیو ڈگریز، irregular comparison, double form of degrees, later, latter, latest, last, elder, older, eldest, oldest، ان کے حوالے سے بات کریں گے۔ تھینک یو ویری مچ۔ السلام علیکم۔